पाक न्यूजीलैंड दूसरा वनडे 293 रन हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तान की आधी टीम पवेलियन लौट गई। 5 खिलाड़ी 32 रन पर ढेर। बाबर आजम और अब्दुल्ला शफीक एक एक रन बनाकर आउट। इमामुल हक 3 रन बनाकर चलते बने। सलमान अली आगा 9 और रिजवान 5 रन बना सके। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज, बुखार की वजह से अस्पताल में ज़ेरे इलाज। वजीर आजम का सदर मुमलिकत से राबता, खैरियत दरियाफ्त की। जल्द सेहत याबी के लिए दुआ गो, कहा पूरी कौम की दुआएं आपके साथ हैं। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का भी सदर मुमलिकत से राबता, जल्द सेहत याबी की दुआ। वजीर इत्तला सिंध शर्जील मेमन ने कहा सदर जरदारी की सेहत बेहतर हो रही है। दुबई मुंतकली की खबरें बेबुनियाद हैं। पॉलिसीज जारी रखने का मौका मिलता तो आज मुल्क तरक्की की राह पर गामजन होता। वजीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल का जद्दा में पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब, कहा भारत और बांग्लादेश की तरक्की की बुनियादी वजह पॉलिसियों का तसलसल है। पाकिस्तानी कम्युनिटी मुल्क की बेहतरी के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करे। पेंटागन का मशरिक़ वस्ता में दूसरा बहरी बेड़ा भेजने का ऐलान। पेंटागन के मुताबिक एक बहरी बेड़ा मशरिक़ वस्ता में पहले से तैनात है। अमरीकी वजीर दिफा ने कहा यमन और ईरान के साथ बढ़ती कशीदगी के बायस इजाफी जंगी तैयारे तैनात किए हैं। 4 B-2 बम्बार तैयारे बहरे हिंद के जजीरे डियागो गार्जा में अमरीकी बरतानवी फौजी अड्डे पर मुंतकिल। अमरीका ने ईरानी ड्रोन नेटवर्क पर पाबंदी आयद कर दी। ईरान, UAE और चीन के 6 इदारों और 2 ईरानियों पर संगीन इल्जामात, कहा ये कंपनियां और इदारे ईरान के लिए ड्रोन के पुर्जे फराहम कर रहे थे। अमरीकी सदर आलमी तजारत पर एक और वार के लिए तैयार। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप आज ग्लोबल टैरिफ का ऐलान करेंगे। अमरीका दरामद होने वाली तमाम अशिया पर 20% टैरिफ लगाने का इम्कान। अमरीकी अखबार का दावा, सालाना $600 अरब बचत मुतवक्किह है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है जवाबी टैरिफ आयद करते हुए शिराकतदारों के साथ अच्छा बर्ताव करेंगे। बरामदात के लिहाज से अमरीका पाकिस्तान का सबसे बड़ा शिराकतदार। ग्लोबल टैरिफ से पाकिस्तानी बरामदात मुतासिर होने का खदशा। सदर ट्रंप की पॉलिसियों के खिलाफ डेमोक्रेटिक सेनेटर का मुनफरद एहतजाज। अमरीकी सेनेटर कोरी ब्रोकर ने सेनेट में तवील तरीन तकरीर का रिकॉर्ड तोड़ दिया। 25 घंटे से ज्यादा मैराथन तकरीर। ट्रंप इंतजामिया की पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बनाया, कहा मुल्क बहरान का शिकार है, ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ खड़ा होना होगा। स्टॉर्म थॉर्मंड ने 1857 में 24 घंटे 18 मिनट तकरीर की थी। सेनेट में कोरी बुकर को जबरदस्त खराज तहसीन। पीपल्स पार्टी का आज से नहरों के मंसूबे के खिलाफ एहतजाज के दूसरे मरहले का ऐलान। सूबे में मशल बरदार रैलियां निकाली जाएंगी। निसार खोड़ो कहते हैं मसला हल करने के लिए मुसलसल एहतजाज से दबाव डालने की जरूरत है। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज ऑटिज्म से आगाही का दिन मनाया जा रहा है। ऑटिज्म ऐसी बीमारी है जिसमें बच्चों में बोलने, समझने, सीखने और समाजी राबते करने की सलाहियत मुतासर होती है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में ये मर्ज तेजी से फैल रहा है। पाक न्यूजीलैंड दूसरा वनडे 293 रन हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तान की आधी टीम पवेलियन लौट गई। 5 खिलाड़ी 32 रन पर ढेर। बाबर आजम और अब्दुल्ला शफीक एक एक रन बनाकर आउट। इमामुल हक 3 रन बनाकर चलते बने। सलमान अली आगा 9 और रिजवान 5 रन बना सके। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज, बुखार की वजह से अस्पताल में ज़ेरे इलाज। वजीर आजम का सदर मुमलिकत से राबता, खैरियत दरियाफ्त की। जल्द सेहत याबी के लिए दुआ गो, कहा पूरी कौम की दुआएं आपके साथ हैं। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का भी सदर मुमलिकत से राबता, जल्द सेहत याबी की दुआ। वजीर इत्तला सिंध शर्जील मेमन ने कहा सदर जरदारी की सेहत बेहतर हो रही है। दुबई मुंतकली की खबरें बेबुनियाद हैं। पॉलिसीज जारी रखने का मौका मिलता तो आज मुल्क तरक्की की राह पर गामजन होता। वजीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल का जद्दा में पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब, कहा भारत और बांग्लादेश की तरक्की की बुनियादी वजह पॉलिसियों का तसलसल है। पाकिस्तानी कम्युनिटी मुल्क की बेहतरी के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करे। पेंटागन का मशरिक़ वस्ता में दूसरा बहरी बेड़ा भेजने का ऐलान। पेंटागन के मुताबिक एक बहरी बेड़ा मशरिक़ वस्ता में पहले से तैनात है।
امریکی وزیر دفاع نے کہا یمن اور ایران کے ساتھ بڑھتی کشیدگی کے باعث اضافی جنگی طیارے تعینات کیے ہیں۔ 4 B-2 بمبار طیارے بحر ہند کے جزیرے ڈیاگو گارزا میں امریکی برطانوی فوجی اڈے پر منتقل۔ امریکہ نے ایرانی ڈرون نیٹ ورک پر پابندی عائد کر دی۔ ایران، UAE اور چین کے 6 اداروں اور 2 ایرانیوں پر سنگین الزامات۔ کہا یہ کمپنیاں اور ادارے ایران کے لیے ڈرون کے پرزے فراہم کر رہے تھے۔ امریکی صدر عالمی تجارت پر ایک اور وار کے لیے تیار۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ آج گلوبل ٹیرف کا اعلان کریں گے۔ امریکہ درآمد ہونے والی تمام اشیاء پر 20% ٹیرف لگانے کا امکان۔ امریکی اخبار کا دعویٰ، سالانہ $600 ارب بچت متوقع ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے جوابی ٹیرف عائد کرتے ہوئے شراکت داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے۔ برآمدات کے لحاظ سے امریکہ پاکستان کا سب سے بڑا شراکت دار۔ گلوبل ٹیرف سے پاکستانی برآمدات متاثر ہونے کا خدشہ۔ صدر ٹرمپ کی پالیسیوں کے خلاف ڈیموکریٹک سینیٹر کا منفرد احتجاج۔ امریکی سینیٹر کوری بوکر نے سینٹ میں طویل ترین تقریر کا ریکارڈ توڑ دیا۔ 25 گھنٹے سے زائد میراتھن تقریر۔ ٹرمپ انتظامیہ کی پالیسیوں کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ کہا ملک بحران کا شکار ہے، ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا۔ اسٹارم تھورمنڈ نے 1857 میں 24 گھنٹے 18 منٹ تقریر کی تھی۔ سینٹ میں کوری بوکر کو زبردست خراج تحسین۔ پیپلز پارٹی کا آج سے نہروں کے منصوبے کے خلاف احتجاج کے دوسرے مرحلے کا اعلان۔ صوبے میں مشل بردار ریلیاں نکالی جائیں گی۔ نثار کھوڑو کہتے ہیں مسئلہ حل کرنے کے لیے مسلسل احتجاج سے دباؤ ڈالنے کی ضرورت ہے۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج آٹزم سے آگاہی کا دن منایا جا رہا ہے۔ آٹزم ایسی بیماری ہے جس میں بچوں میں بولنے، سمجھنے، سیکھنے اور سماجی رابطے کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ ماہرین کے مطابق پاکستان میں یہ مرض تیزی سے پھیل رہا ہے۔ پاک نیوزی لینڈ دوسرا ون ڈے 293 رنز ہدف کے تعاقب میں پاکستان کی آدھی ٹیم پویلین لوٹ گئی۔ 5 کھلاڑی 32 رنز پر ڈھیر۔ بابر اعظم اور عبداللہ شفیق 1-1 رن بنا کر آؤٹ۔ امام الحق 3 رنز بنا کر چلتے بنے۔ سلمان علی آقا 9 اور رضوان 5 رنز بنا سکے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی طبیعت ناساز، بخار کی وجہ سے اسپتال میں زیر علاج۔ وزیر اعظم کا صدر مملکت سے رابطہ، خیریت دریافت کی۔ جلد صحت یابی کے لیے دعا گو، کہا پوری قوم کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا بھی صدر مملکت سے رابطہ، جلد صحت یابی کی دعا۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن نے کہا صدر زرداری کی صحت بہتر ہو رہی ہے، دبئی منتقلی کی خبریں بے بنیاد ہیں۔ پالیسیز جاری رکھنے کا موقع ملتا تو آج ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہوتا۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا جدہ میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب۔ کہا بھارت اور بنگلہ دیش کی ترقی کی بنیادی وجہ پالیسیوں کا تسلسل ہے۔ پاکستانی کمیونٹی ملک کی بہتری کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کرے۔ پینٹاگون کا مشرق وسطی میں دوسرا بحری بیڑا بھیجنے کا اعلان۔ پینٹاگون کے مطابق ایک بحری بیڑا مشرق وسطی میں پہلے سے تعینات ہے۔ امریکی وزیر دفاع نے کہا یمن اور ایران کے ساتھ بڑھتی کشیدگی کے باعث اضافی جنگی طیارے تعینات کیے ہیں۔ 4 B-2 بمبار طیارے بحر ہند کے جزیرے ڈیاگو گارزا میں امریکی برطانوی فوجی اڈے پر منتقل۔ امریکہ نے ایرانی ڈرون نیٹ ورک پر پابندی عائد کر دی۔ ایران، UAE اور چین کے 6 اداروں اور 2 ایرانیوں پر سنگین الزامات۔ کہا یہ کمپنیاں اور ادارے ایران کے لیے ڈرون کے پرزے فراہم کر رہے تھے۔ امریکی صدر عالمی تجارت پر ایک اور وار کے لیے تیار۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ آج گلوبل ٹیرف کا اعلان کریں گے۔ امریکہ درآمد ہونے والی تمام اشیاء پر 20% ٹیرف لگانے کا امکان۔ امریکی اخبار کا دعویٰ، سالانہ $600 ارب بچت متوقع ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے جوابی ٹیرف عائد کرتے ہوئے شراکت داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے۔ برآمدات کے لحاظ سے امریکہ پاکستان کا سب سے بڑا شراکت دار۔ گلوبل ٹیرف سے پاکستانی برآمدات متاثر ہونے کا خدشہ۔ صدر ٹرمپ کی پالیسیوں کے خلاف ڈیموکریٹک سینیٹر کا منفرد احتجاج۔ امریکی سینیٹر کوری بوکر نے سینٹ میں طویل ترین تقریر کا ریکارڈ توڑ دیا۔ 25 گھنٹے سے زائد میراتھن تقریر۔ ٹرمپ انتظامیہ کی پالیسیوں کو تنقید کا نشانہ بنایا۔
کہا ملک بحران کا شکار ہے، ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا۔ اسٹارم تھورمنڈ نے 1857 میں 24 گھنٹے 18 منٹ تقریر کی تھی۔ سینٹ میں کوری بوکر کو زبردست خراج تحسین۔ پیپلز پارٹی کا آج سے نہروں کے منصوبے کے خلاف احتجاج کے دوسرے مرحلے کا اعلان۔ صوبے میں مشل بردار ریلیاں نکالی جائیں گی۔ نثار کھوڑو کہتے ہیں مسئلہ حل کرنے کے لیے مسلسل احتجاج سے دباؤ ڈالنے کی ضرورت ہے۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج آٹزم سے آگاہی کا دن منایا جا رہا ہے۔ آٹزم ایسی بیماری ہے جس میں بچوں میں بولنے، سمجھنے، سیکھنے اور سماجی رابطے کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ ماہرین کے مطابق پاکستان میں یہ مرض تیزی سے پھیل رہا ہے۔